بیمار کربلا ہے لقب انہیں کا ہے خدا بیمار کربلا ہے لقب ان کا اے خدا ہو دور یہ مرض تجھے عابد کا واسطہ ہو دور یہ مرض تجھے عابد کا واسطہ میرے کو جناب سیدی سجاد کا واسطہ تجھ کو جناب سیدی سجاد کا واسطہ تو نے جسے خطاب دیا اے رب تو نے جسے خطاب دیا زین العابدین تو نے جسے خطاب دیا زین العابدین سجاد نام ان کا ہے عابد کا واسطہ یا رب دعا قبول ہو عابد کا واسطہ ابن حسین سیدی سجاد واسطہ حیران ہوں دوا میں اثر کس لیے نہیں حیران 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 ہوں دوا میں اثر کس لیے نہیں ہو جلد اب شفا تجھے زاہد کا واسطہ یا رب ہمیں نصیب ہو نصیب ہو زیارت حسین کی مرنے سے پہلے دیکھ لے تربت حسین کی
رب دعا قبول ہو عبد کا واسطہ ابن حسین سید سجاد کا سورة المباركة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين